बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात बख़ैर आफ़ियत होंगे और आज बहुत ही अहम तरीन टॉपिक लेकर हाज़िर हुआ हूँ। वो टॉपिक ये है कि तबलीगी जमात में जाना हराम है। बड़ा अजीब सा लगा होगा, ताज्जुब हुआ होगा। थंबनेल पर ये लिखा है तो बड़ा आपको अजीब सा लगा होगा। तबलीगी जमात में जाना हराम है। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बात हज़रत मौलाना यूसुफ़ लुधियानवी शहीद रहमतुल्लाहि अलैह कह रहे हैं। उनकी किताब है आपके मसाइल और उनका हल। ये किताब बहुत ही मुदल्लल और बहुत ही मोतबर किताब है। उलमा के हल्क़े में ये किताब बड़ी मोतबर मानी जाती है और मोतबर किताब है। यकीनी तौर पर हज़रत मौलाना यूसुफ़ लुधियानवी शहीद भी एक मोतबर उलमा की फ़हरिस्त में उनका नाम है और बड़े जय्यद अकाबिर उलमा में से शुमार किए जाते हैं। बाज़ लोग तबलीगी अहबाब क्या करते हैं कि वक्त के अकाबिर ने अगर कोई बात तायद में कह दी तो उसको ले लेते हैं, लेकिन अगर उन्होंने किसी मुनकर पर किसी नकीर करी है तो उसको नहीं लेते हैं। ये दो रुखी पॉलिसी इन लोगों के अंदर है। यानी अगर किसी वक्त किसी अकाबिर ने कोई बात अपनी ज़बान से तारीफ़ की कह दी, उसको दलील बनाकर पेश करेंगे लोगों के सामने कि देखो जी फ़ला अकाबिर ने ये बात कही है और आप ये बात कह रहे हो। उन अकाबिर की वो बातें जो उन्होंने अपने किसी मौके पर कोई बात कही है, तबलीगी जमात की इस्लाह के ताल्लुक़ से या तबलीगी जमात की कोई गलत फहमी है, उसका इजाला किया है, उसको मंजर आम पर नहीं लाते। यानी मानते किसी की नहीं है, अपने मतलब की बातें ले लेते हैं। जैसे कि यहूद का मामला था, अफ़तुमिनूना बिबाज़िल किताब व तकफ़ुरूना बिबाज़, बाज़ बातों पर अमल करते हैं, बाज़ बातों पर अमल नहीं करते हैं। तो यही हाल इनका है कि जो बातें इनकी तायद में कभी किसी आलिम ने कह दी उसको ले लेते हैं, लेकिन वही आलिम जिसको ये अपना मुक्तदा मान रहे हैं, पेशवा मान रहे हैं और उसकी वो बात दलील के तौर पर पेश कर रहे हैं कि देखो जी इन आलिम साहब ने क्या कहा है, फुला आलिम ने क्या कहा है, ये भी तो अकाबिर हैं और आप इस तरह की बात कर रहे हैं। अब मैं ये चाह रहा हूँ, ये सिलसिला शुरू करूँगा कि हर उस अकाबिर की बात लेकर आऊँगा कि देखो इस हमारे इन अकाबिर ने फ़ला मौके पर ये बात कही थी तबलीगी जमात के ताल्लुक़ से, अब आप क्या कहेंगे। हज़रत मुफ्ती तक़ी उस्मानी है, हर आलिम ने अपने वक्त पर मुनकर पर नकीर करी है, लेकिन ये मानने को तैयार नहीं है, क्योंकि ना मानने का मिजाज है। ये तबलीगी जमात नहीं बल्कि तहरीफ़ी जमात है, कुरान और हदीस में तहरीफ़ करने वाली जमात है। देखिए ये किताब है आपके मसाइल और उनका हल। ये किताब क्या है? जिल्द नंबर 10 आपके मसाइल और उनका हल। मोतबर किताब है। उलमाए किराम बल्कि इससे फ़तवे देते हैं। मुफ्तियान किराम इस किताब को पढ़ते हैं और इस किताब के हवाले से फ़तवे देते हैं। देखिए जिल्द नंबर 10 है, सफ़ा नंबर आपके 25 है। जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 25। देखिए जिल्द नंबर 10 है, सफ़ा नंबर 25 है। किताब का नाम है आपके मसाइल और उनका हल। मुसन्निफ़ है मौलाना यूसुफ़ लुधियानवी शहीद। हज़रत से एक सवाल किया गया और हज़रत उसके जवाब में कहते हैं कि तबलीगी जमात में जाना हराम है। देखिए सवाल क्या है, आपने जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल किया है किसी तबलीगी भाई ने, उसका जवाब हज़रत ने दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन की तालीम दी थी वो मस्जिद नबवी के माहौल में यानी मस्जिद के अंदर दी। इस तालीम के लिए आपने कोई अलग मदरसा जैसी सूरत इख्तियार नहीं की या कोई अलग जगह उसके लिए मुकर्रर नहीं की, तो फिर आज क्यों हमारे दीनी इदारों में मस्जिद तो बहुत छोटी होती है मगर मदारिस की इमारतें बहुत बड़ी बड़ी बना दी जाती हैं, बहुत बड़ी बड़ी बना दी जाती हैं। अगर ये चीज़ बेहतर होती तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस चीज़ को सबसे पहले सोचते। हालांकि मस्जिद का माहौल बहुत बेहतर माहौल है, वहाँ इंसान लायानी बातों से भी बच सकता है। ये पहला सवाल है उनका। दूसरा सवाल कह रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्हाब सुफ़ा को जो तालीम दी बुनियादी वो ईमानियात और अखलाकियात की दी, उनको ईमान सिखाया, लेकिन हमारे दीनी मदरसों में जो बुनियादी तालीम दी जाती है वो बिल्कुल उस चीज़ से हटकर लगती है। और बराए मेहरबानी मैं अपनी मालूमात में इजाफ़े के लिए इस बात की वजाहत तलब करना चाहता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अस्हाब सुफ़ा को तालीम दी वो क्या थी। ये दूसरा सवाल है, सुनते रहिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा, बड़ी कीमती बात आपको पता लगेगी। तीसरा सवाल वो कर रहे हैं, हमारे मदरसों से जो आलिम हजरात फारिग होकर निकलते हैं उनके अंदर वो कुल्हन और फ़िक्र दीन के मिटने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के छूटने की नहीं होती। जो फ़िक्र और कुल्हन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी या हज़रात सहाबा की थी, और वो लोगों से इस आजिज़ी और इनकिसारी से बात नहीं करते जिस तरह हमारे अकाबिर और आप या और जो दूसरे बुज़ुर्ग मौजूद हैं वो बात करते हैं।
یہ تیسرا اعتراض یا تیسرا سوال کہہ لیجئے ان تبلیغی بھائی کا۔ چوتھا کہہ رہے ہیں معذرت کے ساتھ اگر اس خط میں مجھ ناچیز سے کوئی غلط بات لکھی گئی ہو تو اس پر مجھے معاف فرمائیں، اگر اس خط کا جواب آپ خود تحریر فرمائیں تو بہت مناسب ہوگا۔ یہ ان صاحب نے سوال کیے ہیں۔ اب حضرت دیکھیے کتنا مدلل اور کتنا بہترین حضرت نے جواب دیا ہے اور اس جواب کو چھپایا گیا۔ حضرت کہتے ہیں جواب، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے شیخ حضرت شیخ زکریا ہمارے شیخ کے فضائل اعمال نامی کتاب کی بھی تعلیم نہیں دی، پھر تو یہ بھی بدعت ہوئی۔ کیا آپ نے اکابر تبلیغ سے بھی کبھی شکایت کی؟ یعنی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مدرسوں کا طرز ہے یہ طرز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نہیں تھا، تو اللہ کے نبی نے تو فضائل اعمال کے بارے میں بھی نہیں بتایا، تو فضائل اعمال آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ حضرت دوسرے سوال کا جواب دے رہے ہیں، آپ کو کس جاہل نے بتایا کہ ہمارے دینی مدرسوں میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم والی تعلیم نہیں؟ کیا آپ نے کبھی مدرسے کی تعلیم کو دیکھا اور سمجھا بھی ہے، یا یوں ہی سن کر ہانک دیا؟ اور رائیونڈ میں جو مدرسہ ہے اس کی تعلیم دوسرے مدرسوں سے اور دوسرے مدرسوں کی رائیونڈ سے مختلف ہے؟ تیسرا جواب، یہ بھی آپ کو کسی جاہل نے کہہ دیا، کیونکہ سوال 4 تھے تو 4 جواب حضرت نے دیے ہیں، یہ بھی آپ کو کسی جاہل نے کہہ دیا کہ مدارس میں سے نکلنے والے علماء میں کڑھن اور دین کے لیے مر مٹنے کی فکر نہیں ہوتی؟ غالباً آپ نے یہ سمجھا ہے کہ دین کی فکر اور کڑھن بس اسی کا نام ہے جو تبلیغ والوں میں پائی جاتی ہے۔ دیکھیے حضرت اس غلطی کی نشاندہی کر رہے ہیں کیونکہ تبلیغ والے کہتے ہیں بس دین کی کڑھن تبلیغ والوں کو ہے، مدرسے والوں کو نہیں ہے، یہ تو تنخواہ لے کر نماز پڑھاتے ہیں اور اپنے کمروں میں چلے جاتے ہیں۔ حضرت کہہ رہے ہیں آپ کی غلط فہمی ہے۔ جواب، آپ نے جو لکھا ہے، جواب نمبر 4، آپ نے جو لکھا ہے کہ کوئی غلط بات لکھی ہو تو معاف کر دوں، میں نہیں سمجھا کہ آپ نے صحیح کون سی بات لکھی ہے۔ حضرت لکھ رہے ہیں، اب دیکھیے حضرت نے جو مین بات یہاں پر کہی ہے جو سنانا چاہتا ہوں، لوگ مجھ سے شکایت کرتے رہتے ہیں کہ تبلیغ والے علماء کے خلاف ذہن بناتے ہیں اور میں ہمیشہ تبلیغ والوں کا دفاع کرتا رہتا ہوں۔ حضرت یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ مجھ سے ہمیشہ شکایت کرتے ہیں کہ تبلیغ والے تبلیغ میں لے جا کر علماء کے خلاف، مدرسوں کے خلاف ذہن بناتے ہیں، اور یہ باتیں میں سنتا رہتا تھا لیکن کبھی میں نے اس پر ریئیکشن نہیں دیا، میں دفاع کرتا تھا، میں کہتا تھا نہیں ایسا نہیں ہے، آپ کی غلط فہمی ہے۔ لیکن اب حضرت کہہ رہے ہیں لیکن آپ کے خط سے مجھے اندازہ ہوا کہ لوگ کچھ زیادہ غلط بھی نہیں کہتے۔ یعنی حضرت یہ کہہ رہے ہیں مجھ تک جو شکایتیں پہنچتی ہیں کہ تبلیغ والے علماء کے خلاف ذہن بناتے ہیں، مدرسوں کے خلاف ذہن بناتے ہیں، وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ اب مجھے اندازہ ہو گیا ہے آپ کے اس خط سے، آپ جیسے عقل مند جن کو دین کا فہم نصیب نہیں، ان کا ذہن واقعی علماء کے خلاف بن رہا ہے۔ یہ جاہل صرف تبلیغ میں نکلنے کو دین کا کام اور دین کی فکر سمجھے بیٹھے ہیں، اور ان کے خیال میں دین کے باقی سب شعبے بیکار ہیں۔ یہ جہالت کفر کی سرحد کو پہنچتی ہے۔ دیکھیے حضرت کیا کر رہے ہیں، یعنی یہ جہالت جو بھر گئی ہے کہ دین بس تبلیغ ہی دین ہے اور دین کا کام صرف تبلیغ والے ہی کر رہے ہیں، باقی شعبوں کو کچھ نہیں سمجھتے ہیں۔ حضرت کہہ رہے ہیں یہ جہالت کفر کی سرحد کو پہنچتی ہے کہ دین کے تمام شعبوں کو بیکار سمجھا جائے اور دینی مدارس کے وجود کو فضول قرار دیا جائے۔ میں اپنی اس رائے کا اظہار ضروری سمجھتا ہوں۔ دیکھیے حضرت نے فرض منصبی نبھایا۔ حضرت کہہ رہے ہیں میں اپنی اس رائے کا اظہار ضروری سمجھتا ہوں کہ تبلیغ میں نکل کر جن لوگوں کا یہ ذہن بنتا ہو وہ گمراہ ہیں اور ان کے لیے تبلیغ میں نکلنا حرام ہے۔ دیکھیے تو اس لیے میں نے کہا کہ تبلیغ میں نکلنا حرام ہے ایک خاص علت کی وجہ سے، اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا ہوں، حضرت مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب آپ کے مسائل اور ان کا حل جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 25 سے 26 تک 2 صفحوں میں یہ مضمون ہے۔ حضرت نے کہا کہ جن لوگوں کا تبلیغ میں جا کر یہ ذہن بنتا ہے کہ علماء کے خلاف ذہن بنتا ہے، مدرسوں کے خلاف ذہن بنتا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دین کا سارا کام ہم ہی کر رہے ہیں اور اس سے بہتر دین کا کوئی کام نہیں ہے، بس یہی دین کا کام ہے، علماء کی تخفیف ان کے دلوں میں پیدا ہو رہی ہے، تو یقیناً یہ لوگ گمراہ ہیں اور ایسے لوگوں کے لیے تبلیغ میں جانا حرام ہے۔ کیوں حضرت نے حرام کہا؟ اس لیے کیونکہ یہاں علماء کی تخفیف پیدا ہو رہی ہے، علماء کی تحقیر پیدا ہو رہی ہے، اور باقی دین کے جتنے بھی شعبے ہیں ان کا انکار لازم آ رہا ہے۔ تو خدا را اللہ کے واسطے میں آخر میں کہنا چاہوں گا تبلیغی بھائیوں سے کہ آپ اپنی اصلاح کریں، اور آج یہ بات حضرت نے 25 سال پہلے 30 سال پہلے لکھی ہے، اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ پاکستان کے حالات کچھ بہتر ہوں گے،
بلکہ اب سننے میں آ رہا ہے کہ انڈیا سے زیادہ مطلب تحریف وہاں کے تبلیغی لوگ کرتے ہیں. جتنی تحریف یہاں کے تبلیغی کرتے ہیں اس سے کہیں زیادہ تحریف اور دین میں غلط باتیں شامل پاکستان کے تبلیغی جماعت کے لوگ کر رہے ہیں. اور 25-30 سال پہلے دیکھیے یہ حال تھا. آج میں کہتا ہوں 100% تبلیغی جماعت میں جانے والے لوگوں کا اکثر 100% تو نہیں کہیے 1% شاید اس میں ایسے لوگ ہیں جو مطلب علماء کی ناقدری نہیں کرتے، لیکن 99% لوگ ایسے ہیں جو علماء کی ناقدری کرتے ہیں، علماء کی تحقیر کرتے ہیں، اور اس کام کے علاوہ باقی سارے دینی شعبوں کو، مدرسوں کو فضول سمجھتے ہیں، بیکار سمجھتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے، اور انشاءاللہ میری اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں اور اس پیغام کو عام کریں تاکہ لوگوں کی اصلاح ہو سکے اور پتہ چل سکے یہ تبلیغ والے کیا کر رہے ہیں، کس طریقے سے علماء کے خلاف اور مدرسوں کے خلاف ذہن بنا رہے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.